अस्सलाम वालेकुम जी। आज एक नई वीडियो के साथ आज देखेते वालों ने ऐलान किया है कि उनने जो स्पेन के ड्राइविंग लाइसेंस में कुछ तब्दीलियां की हैं, जिसमें उन्होंने उम्र के हवाले से और कुछ गाड़ी के वज़न के हवाले से कुछ तब्दीलियां की हैं। तो जिनमें ये है कि जिन लोगों के पास इससे पहले परमिशन बे थी जिनके पास जो परमिशन थी, जो लाइसेंस था, वो उसकी टाइप बी थी। वो इससे पहले ये होता था कि जो छोटे फुरगुनेटस वगैरह होते थे, जो जिनकी का वजन 3500 किलोग्राम होता था, वो उसकी उनको इजाज़त होती थी कि वो 3500 किलोग्राम वजन वजन जो है मैक्सिमम छोटे फुरगुनेटे का वो चला सकते थे। लेकिन अब ने ये तब्दीली की है कि क्योंकि ये समझते हैं, देखते वाले समझते हैं कि कुछ गाड़ियों का गैर ज़रूरी वज़न होता है, जिसकी वजह से इनने कुछ बैटरी का गैर ज़रूरी वज़न होता है, तो इसलिए इनने ये तब्दीली किया है कि आज के बाद जो है जो मैक्सिमम वज़न होगा वो 4250 किलोग्राम वज़न होगा। जिस फुरगनेटे का वो परमिशन बे वाले थे हम वो चला सकेंगे। लेकिन इसके लिए उन्हें शर्त ये रखी है कि उनके पास कम अज़ कम जो है 2 साल की अंतिग्वेदाद हो, यानी कि उनको लाइसेंस लिए हुए मिनिमम 2 साल हो गए हों। उसके बाद जो दूसरी उन्होंने तब्दीली की है वो उन्होंने ये की है कि परमिशन से लेने के लिए जो स्पेन का लाइसेंस की टाइप सी है वो लेने के लिए इससे पहले उम्र का कोई ज़्यादा होती थी, अब उनने ये उम्र थोड़ी कम की है। क्योंकि इससे ये होता था कि जो यंग थे वो उनको ये आपको पता है ये प्रोफेशनल लाइसेंस है, तो वो उनके लिए मुश्किल हो जाती थी। और तीसरी जो उनने चेंजिंग की है वो एग्ज़ाम की है, इम्तिहान की है। क्योंकि आपको पता है कि नॉर्मल तौर पे जो गलतियों की गुंजाइश है वो 10% होती है, यानी कि 30 सवाल होते हैं तो उसमें 3 गलतियां की गुंजाइश होती है। तो ये इसको टोटल काउंट करते हैं 10% के हिसाब से। तो जो टाइम होता था ये इम्तिहान देने का वो कम होता था, क्योंकि अब देखे वाले वीडियो ये जो इम्तिहान है उसमें वीडियो लेके आ रहे हैं, तो उसमें ये होता था कि अब उन के टाइम कम होता था, क्योंकि बाद वीडियो थोड़ी लंबी होती थी, तो वीडियो को देखते देखते हुए टाइम के ऊपर जो है वो सारे सवालात का जवाब नहीं दिया जा सकता था। तो अब देखते वाले ने ये किया है कि वीडियो के लिहाज से हम जो है इम्तिहान का दौरानिया जो है टाइम है वो बढ़ाएंगे। जितनी वीडियो की का टाइम ड्यूरेशन ज़्यादा होगा उतना ही इम्तिहान का टाइम ड्यूरेशन ज़्यादा होगा। नॉर्वे के हवाले से खबर है कि नॉर्वे ने भी इंटरनल बॉर्डर कंट्रोल सख्त कर दिया है। इससे पहले मैंने आपको स्वीडन के हवाले से खबर दी थी, लेकिन नॉर्वे ने जो है अपने मुल्क के अंदर जो है उसको चेक करना शुरू कर दिया है, क्योंकि कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए उन्होंने भी पहले उनका एक्सटर्नल बॉर्डर कंट्रोल था, अपने मुल्क के अंदर भी बॉर्डर कंट्रोल करना शुरू कर दिया है। इसके बाद अयुदा के हवाले से खबर है कि इंग्रेसो मिनिमम विताल जिन लोगों ने अप्लाई किया हुआ था, जिन लोगों ने इंग्रेसो मिनिमम विताल की युद्ध अप्लाई की हुई थी, अब गवर्नमेंट की वजह से सब रितरासोस में जा रही हैं कि उनका कोई भी हल नहीं निकल रहा है। अब सिर्फ और सिर्फ अगर कतालोनिया में देखा जाए तो यहाँ पे 93% 93% जो सोलिसिटूड्स हैं, जो एप्लीकेशन है वो अभी तक पेंडिंग पड़ी हुई हैं, उनका कोई हल नहीं निकला, ना वो अप्रूव हो रही है ना उनको वो रिजेक्ट कर रहे हैं। इस तरह मलिया में 95% के करीब एप्लीकेशन इस तरह पेंडिंग में पड़ी हुई हैं, और माद्रिद में सिर्फ 93% माद्रिद में भी एप्लीकेशन पेंडिंग पड़ी हुई हैं, उनका कोई हल नहीं निकल रहा है। बास्को की हुकूमत ने, जो स्पेन का सूबा पाइस बास्को है, उस कम्युनिदाद पाइस बास्को है, वहाँ की हुकूमत ने आज एक नया डिक्रेटो जारी किया है, नया कानून निकाला है कि बार और रेस्टोरेंट जो हैं वो सिर्फ बार जो हैं वो आज के बाद जो है वो बेबी दस नहीं बेच सकेंगे। जो सिर्फ और सिर्फ वो जो है काफ़े और जो विविध अल्कोहल के होंगे, जो अल्कोहल के लाता या बतैया छोटी होंगी वो सेल आउट कर सकेंगे, वो बेच सकेंगे। वो भी सिर्फ उस सूरत में अगर जो है अगर कोई पदीदो उनके पास आई है रेकोहेर उधर से पिक करने के लिए या फिर डोमिसिलियो के लिए, तो वो उसमें दे सकेंगे। लेकिन जो है बेबीदास जो है, अगर कोको कोला का कोई कैन है या किसी और चीज़ का कोई कैन है, तो वो उसको पारायवार भी नहीं दे सकते और डोमिसिलियो में भी नहीं लेके जा सकते हैं। और इसके बाद जो है कि उनको डोमिसिलियो की भी मैक्सिमम जो लिमिट है वो रात को 9 बजे तक है। ये आज पाइस बास्को में जो मेरे भाई रहते हैं, ये उनके लिए खबर है कि जो बार और रेस्टोरेंट्स हैं वो नहीं सेल आउट कर सकेंगे बेबी 10 नॉर्मल। इसके बाद अंदालूसिया से खबर है कि अंदालूसिया में जैसे आपको पता है कि
ग्रेड 1 اور گریڈ 2 لگا ہوا ہے. اب گرانادا میں گریڈ 2 ہے اور پورے اندلوسیہ میں گریڈ 1 ہے. اور وہاں پہ ساری جو ہے دکانیں اور ہر چیز جو ہے گرانادا میں تو فلی طور پہ بند ہے اور اندلوسیہ میں جب 6 بجے بند کی جاتی ہیں. اب کچھ ایریا میں یہ دکانیں کھلی رہیں گی. اب وہ کون سے ایریا ہیں، جیسے کہ ہے کہ روڈ کے اوپر کوئی شاپ وغیرہ ہے تو وہ فلی طور پہ کھلی رہے گی. آؤٹویا اور آؤٹو پستا پہ کوئی شاپ وغیرہ ہے تو وہ بھی کھلی رہے گی. ایئرپورٹ پہ کوئی شاپ ہے تو وہ بھی کھلی رہے گی. ریلوے اسٹیشن پہ جو شاپس ہیں وہ بھی کھلی رہیں گی. بس اسٹیشن پہ جو شاپس ہیں وہ بھی کھلی رہیں گی. اور ہاسپٹل کے اندر کوئی شاید جو ارجنسیا ہے یا نارمل کوئی شاپ ہے تو وہ بھی کھلی رہے گی. جو لوگ وہاں پہ کام کرتے ہیں یا ان کو سروس دیں گے. اس کے بعد آئس لینڈ سے خبر ہے کہ آئس لینڈ نے جتنے بھی غیر ملکی ہیں جن کے پاس ریزیڈنس پرمٹ نہیں ہے ان کو 10 نومبر کا ٹائم دیا ہے کہ وہ 10 نومبر سے پہلے یا 10 نومبر تک میکسیمم وہ ہمارا ملک چھوڑ دیں. یہ وہ لوگ تھے جو ویزا پہ آئے تھے یا کسی وجہ سے آئے تھے، جو آئے تھے اور مارچ والے جو ہے جب لاک ڈاؤن لگا تھا جو اس سے پہلے تھے تو اس کے بعد جو ہے گورنمنٹ نے ان کو پرمیشن دی تھی کہ آپ ہمارے ملک میں رہ سکتے ہیں. تو ابھی آئس لینڈ نے کہا کہ آپ ہمارا ملک چھوڑ دیں 10 نومبر سے پہلے. تو وہ لوگ جو ہیں ان کو ریکنسیڈر بھی کر سکتے ہیں جنہوں نے ٹرائی کی ہو لیکن وہ جا سکیں تو وہ شو کریں گے کہ دیکھیں ہم نے ٹرائی کی تھی، ہم کسی وجہ سے نہیں جا سکے. تو پھر ان کو کچھ دنوں کی مزید ڈیٹ دے سکتے ہیں. اس کے بعد انگلینڈ نے نیا قانون نافذ کیا ہے کہ جو چھوٹے ٹیک ویز اور چپیز ہیں ان کے اوپر کریک ڈاؤن کرنے جا رہے ہیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو چھوٹے بچے زیادہ کھاتے ہیں، جو چھوٹے موٹے بچے ہوتے ہیں ان کی صحت کے لیے یہ چھوٹے ٹیک ویز اور چپیز جو ہیں یہ خطرے ہیں. ان پہ نئی ریسٹرکشن کرنے جا رہے ہیں. یورپ نے امیگریشن کے حوالے سے مزید سخت تبدیلیاں لے کے آ رہے ہیں، کیونکہ جو پچھلے دنوں واقعات ہوئے ہیں، کچھ ٹیرر اٹیک ہوئے ہیں، اس کے بعد جو ہے انہوں نے کافی سختیاں لے کے آ رہے ہیں. تو اس میں جو سب سے پہلی چیز ہے وہ یہ لے کے آ رہے ہیں کہ ان کو جو بھی ہمارے ملک میں آئیں گے ان کو اپنے ملک کی زبان کے علاوہ جس ملک میں وہ جائیں گے اس کی زبان آتی ہو اور ان کے جو بچے ہیں وہ ہماری سوسائٹی میں انٹیگریٹ کریں. اس کے لیے بھی نئی ریسٹرکشن لے کے آ رہے ہیں. یہ سب اس میں سب سے اہم جو ہے آسٹریا، جرمنی اور فرانس ہیں. اور فرانس کے جو صدر ہیں وہ اس میں زیادہ حصہ لے رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ان کو ہماری سوسائٹی میں یہ صحیح مکس ہوں. لیکن بعد یورپین سینیٹرز جو ہیں ان کا خیال ہے کہ یہ کسی ایک کے بندے کے گناہ کی سزا پوری کمیونٹی کو نہیں دی جا سکتی ہے. ویسے کہہ تو وہ ٹھیک رہے ہیں لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جب بھی ایسا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو پھر پوری کمیونٹی کو ہی نشانہ بنایا جاتا ہے. اس کے بعد کتالونیا کی جماعت PDCAT نے آج ریونیون کی ہے لیلیدا میں. اس میں انہوں نے گورنمنٹ سے نئی ریکوائرمنٹ مانگی ہیں جو بالکل زبردست ریکوائرمنٹ ہے. انہوں نے گورنمنٹ کے اوپر دباؤ ڈالا ہے کہ آپ یہ چیزیں کریں. اس میں انہوں نے یہ کیا ہے کہ آپ جو ہے بار اور ریسٹورنٹ کو اوپن کریں، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اب کرونا وائرس کے کیسز میں کمی آ رہی ہے، پازیٹیو رزلٹ مل رہا ہے. تو آپ ایسا کریں کہ بار اور ریسٹورنٹ کو اوپن کریں اور ان پہ سخت ریسٹرکشن لگا دیں. آپ ان کو 11 بجے تک رات کو کھولنے کا ٹائم دیں اور 10 بجے تک یہ اپنے گاہک اٹینڈ کر سکیں اور 10 سے 11 بجے تک یہ اپنی صفائی کر کے گھر چلے جائیں. تو انہوں نے کہا ہے کہ آپ جو بندہ بھی اس کے اوپر عمل نہیں کرے گا آپ اس کو جرمانے کریں، سخت ریسٹرکشن لے کے آئیں، لیکن ان کو کام کر دیں. یہ گھر میں بیٹھ کے کیسے کھا سکتے ہیں، کیسے یہ رہیں گے، کیسے سیکٹر چلے گا. تو انہوں نے کہا کہ اس پہ آپ یہ کر لیں کہ جو برا کے اوپر سروس دے رہے ہیں وہ ختم کر دیں، یعنی کہ اور جو ہے یعنی کہ باہر کی سروس رکھ لیں اور یا ریکوہر کو امیدہ کر لیں. اور انہوں نے کہا کہ جو چھوٹی دکانوں کا جو آپ نے اوراریو کا جو ٹائم ٹیبل کو کم کیا ہوا ہے یہ بھی بہت غلط ہے. اور جو بار اور ریسٹورنٹ کو آپ نے کلوز کیا یہ بھی بہت غلط ہے. آپ ان کو بھی اوپن کریں، ان کو ٹائم دیں، کم سے کم 11 بجے تک ٹائم دیں تاکہ یہ اپنا کام کر سکیں. اب دیکھیں گورنمنٹ کے اوپر کوئی اثر پڑتا ہے یا نہیں پڑتا ہے. اس کے بعد جو ہے اپوزیشن نے ڈیمانڈ کی تھی کہ جو ماسک کے اوپر جو ایوا ہے وہ اسپین میں 21% ماسک کے اوپر ایوا دیا جا رہا ہے. تو گورنمنٹ نے اپوزیشن نے ڈیمانڈ کی تھی کہ آپ یہ ایوا ختم کریں، کیونکہ بہت سارے یورپی ممالک میں ایوا ہے ہی نہیں ہے ماسک کے اوپر ان کنڈیشن میں. لیکن گورنمنٹ نے کہا ہے کہ ہم نہیں کر سکتے کیونکہ اس سے 1568 یعنی کہ 1568 ملین یورو ہمیں اس سے پرافٹ ہو رہا ہے، تو ہم یہ نہیں کریں گے.
اس کے بعد کتالونیا میں بری خبر یہ ہے کہ جو انہوں نے 2000 یورو آٹونومو کی ایودا کا اعلان کیا تھا، آج منگل والے دن 12 بجے ان کے پاس جو 10,000 سولیسیٹود 10,000 آٹونومو والوں کو انہیں پیسے دینے تھے، تو ان کے پاس جو فنڈ ہی ختم ہو گئے ہیں، جتنے فنڈ تھے وہ آج ہی ختم ہو گئے ہیں، ان کی ویب سائٹ بلاک چل رہی ہے اور نئی سولیسیٹود وہ لے ہی نہیں رہے ہیں۔ اب دیکھ لیں کہ حالات کدھر جا رہے ہیں کہ نے فنڈ ہے کوئی نہیں آٹونومو والوں کو دینے کے لیے، اور اوپر سے ریسٹرکشن اتنی سخت ہیں کہ بندہ کام ہی نہیں کر سکتا ہے، اور پھر انسان کدھر جائے کہ کدھر سے لے کے آئے؟ یا تو آپ ایودا دے دیں، ایودا نہیں ہے تو کم از کم لوگوں کو کام کرنے دیں۔ اب کام بھی نہیں کرنے دے رہے، اوپر سے کہہ رہے ہیں کہ ہم ایودا دیں گے، ایودا بھی لوگوں کو نہیں مل رہی، لوگ اب کدھر جائیں؟ اب دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ فی امان اللہ، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔